لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا تمام الهل يمتي نوجوان علماء کرام تشریف تھیوت چھ بگونے گار ہیت کہ اش بچپن اس من محسوس کر مس ڈاکٹر قاضی نثار صاحب نے آواز تو سو آواز سو ہمیشہ ان دلن من سبت زائد سنس جذبس تو خون سے ٹھنڈ دیوان گسن کی یہ ہے شہمچ وجہ کہ ادارہ تحقیقات اسلامی کے سہنس من وکینس تونجس بار تعداد سوزیون یہ چھ امیچ علامت کی یز ڈاکٹر قاضی نثار صاحب ان سری خاندانن آج تان یمتیمو قربانی پیش کر یقینی طور چھ سنہری الفاظ سے لکھنس لائق دی انشاءاللہ لکھنے یم دی میں اکی گزرت چھ خدمت اس من کہ یقینی طور تہی بروکے درو پنن اخ علمی مشن ڈاکٹر قاضی نثار صاحب یک داوری صاحب تی شرات دو محنت کران یا یاسر صاحب تو احباب سری شرات و محنت کران یہ مشن چھو تہی نشن امانت ادارہ تحقیقات اسلام کے صورت اس من بے جمل یم آل اعتقاد اس تحریک تنظیم سے اس کو پائے تکمیل تک لینے کے لیے آپ کو ایک جھٹ ہو کے انشاءاللہ ایک ہی قلم کے ساتھ ایک ہی آواز کے ساتھ رات دن ہم آہنگی کے ساتھ ایک ہی پہلو پر کھڑا ہو کر آپ کو کام کرنا ہے تب جا کے شہری ملت کا مشن آگے چلے گا کرم چون کے اس موقع کے اس جناز کر رہے تیار ہے جب تنشی شتیج ان کے سکیش کر فقیر البت میں مختصر نتزی وزیرش کہ قاضی نثار علیہ رحمہ یم اس روحانی والد اس پھر استاد آئے سے دینوں کی روحانی والد اس الحمدللہ یہن اہلیہ محترمہ مرحومہ جنرلس شرق و غرب مشرق و مغرب اور بے باک لیڈر اور بے باک سیاستدان اور لا مثال عالم دین مفکر فقی کن کن آئے کر روزی عادث تو لہذا کیوں بھی یہ دوانے کی جسی باگی نصار نصار سکن بھار سوچ کو اس شائن باگی پوش اس کرنے کی دعا کہ اس روحانی والدہ وفات گئے ایسے بنائیں واقعی اہم خطر باقی آتو صالح یا اللہ یہ شکایت تھی اگر اس واقعی انجس مشنس پر قائم دائم رود انجس نظریہ سے انجس عقیدت سے انجس مشنس پر قائد خاندان یہ اس مشن چھے قاضی غلام محمد قاضی قمر صاحب ابتدا پیٹھے چھے بے شمار خدمات عوامی ایسن دینی ایسن ملی ایسن ہر رنگ اس مسلمو قوم اس ملت اس دین اس ہر رنگ پانی پر بینی جسم لہذا سائیں روحانی والدہ محترمہ یس وفات گئی بچی من اہل خاندان تعزیت پیش کرن اور اللہ تعالیٰ کریں کہ من صبری جمیل عطا سائرنی اہل سائرنی امس کرن اللہ تعالیٰ مغفرت درجات انہوں کے لئے بلند اور اس کا سبن پاک کن مشن تو قاضی شہید من ڈاکٹر قاضی نثار سبن ادارے تحقیقہ کی شکلی من اللہ تعالیٰ دین یا دن دگنی رات چونی ترقی عطا میں ون حد اس قبضہ پہ کر تیسوری چو باگی نساری نسار سبن چمن یہ فیلن دفولن یہ ہر ان قدر بڑی نسالی سوال تحریک سعود الاولیاء حسن یا باقی ایک پڑھتے ہوں آتی بلاو جنے مہمون محترم حامی صاحب یہ سوری چھو نسار سبنی آواز بنیاد چین چی یہ لیس بچو چپاری امتاز آواز بوجن چی یہ سوری چھو آواز شہن مٹا پڑھ کاری اللہ تعالیٰ سلام علیہ وسلم السلام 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 علیہ
يمكن خابس بيسكر روشي يمكن المشاعر بور كده يعني زندگي ما زوس بيسن آك حج کرنا والموت نتنا مكين لچارس چھپ انسز بہت بری وشنس حالت اس کھرا سانس پشس پٹوس کہیں وہ بوس پاپ تسی خوشا میں تو ان جائیں بدا ریپین چی جمع کے پھر میں چھو بیز بورو ایچی کوئی ہے کہ نہیں سمجھت آج آک شور پالن گزن مشکل سو ششا پالن ششو ریسس مگر زہ کرن میں کاش شکن زہ بولن میں نہ میں بیبی روتے الحمدللہ یس بہت دل زنان چھن میں زہ وشمت نہ وچھن بزہ اللہ تعالیٰ کہنے جنت الفردوس ونکس اوس سدور سدور دوسوس اتھ مز اس گسن پلیٹلیٹ کام پلیٹلیٹ کام گسن سن اوس خون یون میں اسی کی تو اس کی زہ ونم نہیں کیا میں آو یا اس خون یہ اس میں پہ ون مچھو امیس ما ساندری مز ما اتھ اس خون لڑت یہ اس بیش گسن پہ دیرس ہسپتال ہے اللہ تعالیٰ تھی امسی سارے قربینی کو بول اللہ تعالیٰ تھی أبس جنت سمجھا کروٹ کروٹ کنجا جنت نصیب شبیر صبر کن بے زمینٹ مجھ پتا سیر گو واریہ زیادہ واریہ زیادہ Allah.